तो दूसरी जानिब आपको बताएं कि टी20 दंगल सजने को तैयार। बांग्लादेश क्रिकेट टीम का 10 रुकनी ग्रुप लाहौर पहुंच गया। टीम के दीगर अरकान आज रात पाकिस्तान पहुंचेंगे। बांग्लादेश क्रिकेट टीम का दौरा पाकिस्तान। पहले मरहले में बांग्लादेश क्रिकेट टीम का 10 रुकनी ग्रुप लाहौर पहुंच गया। बांग्लादेशी ग्रुप में खिलाड़ी और स्पोर्ट्स स्टाफ के अरकान शामिल हैं। 10 रुकनी दस्ते में हसन महमूद, मोहम्मद तनवीर इस्लाम, परवेज हुसैन और तंजीम हसन साकिब शामिल हैं। बांग्लादेश टीम के दीगर अरकान आज रात पाकिस्तान पहुंचेंगे। 27 मई को कप्तानों की प्रेस कॉन्फ्रेंस और टी20 सीरीज ट्रॉफी की रनमाई होगी। बांग्लादेश के खिलाफ सीरीज के लिए टीम मैनेजमेंट में तब्दीलियां आ गईं। असिस्टेंट कोच अजहर महमूद अपना ओहदा नहीं बचा सके। नवीद अकरम चीमा टीम मैनेजर, माइक हसन हेड कोच, हनीफ मलिक बैटिंग और एशले नोफ्के बॉलिंग कोच मुकर्रर किए गए। मोहम्मद मसरूर को फील्डिंग, क्लिफ टेटन फिजियोथेरेपिस्ट, एर्तज़ा कुमैल सिक्योरिटी मैनेजर और सैयद नईम अहमद मीडिया मैनेजर होंगे। आपको एक बार फिर से इस खबर के मुताबिक अपडेट करते चलें कि बांग्लादेश के खिलाफ सीरीज के लिए टीम मैनेजमेंट में तब्दीलियां। असिस्टेंट कोच अजहर महमूद अपना ओहदा नहीं बचा सके। नवीद अकरम चीमा टीम मैनेजर, माइक हसन हेड कोच, हनीफ मलिक बैटिंग और एशले नोफ्के बॉलिंग कोच मुकर्रर कर दिए गए हैं। गाजियाबाद में घर की छत गिरने का मामला। घर के मलबे तले आकर जख्मी होने वाला एक और शख्स जाँ बहक हो गया। एक रोज कबल मलबे तले दबने वाली 2 साला बच्ची भी दम तोड़ गई। घर की छत गिरने की सीसीटीवी फुटेज भी मंजर आम पर आई थी। इसी हवाले से मजीद क्या तफसीलात हैं जान लेते हैं मुजाहिद लतीफ से। जी मुजाहिद, बताइएगा, जख्मी होने वाला एक और शख्स जाँ बहक हो गया है। मुजाहिद से राब्ता बहाल करने की कोशिश करेंगे। अभी आपको एक बार फिर से बताते चलें कि गाजियाबाद में घर की छत गिरने का मामला। घर के मलबे तले आकर जख्मी होने वाला एक और शख्स जाँ बहक हो गया है। मजीद इस हवाले से क्या डिटेल्स हैं जान लेते हैं मुजाहिद लतीफ से। जी मुजाहिद, बताइएगा। जी, गाजियाबाद आगे में इंतहाई अफसोसनाक जो वाकया पेश आया था, उस पे चंद दिन पहले जो वाकया पेश आया था उसमें 3 अफराद जो हैं वो बुरी तरह जख्मी हुए थे, जिसमें 2 साला बच्ची भी थी। 2 साला बच्ची जो है वो जख्मों की दाग ना लाते हुए अस्पताल में दम तोड़ गई थी। इसके अलावा 2 जख्मी, जिसमें एक हसन और मुबीन था, वो शदीद हालत में जेरे इलाज थे। आज सुबह अहले मोहल्ले की जानिब से इत्तला मसूल हुई है कि एहसन जो था वो भी दम तोड़ गया है। पुलिस और तमाम मुतलका इदारे जो हैं इस बात का अभी तक तयन नहीं कर सके हैं कि ये छत गिरने की वजह क्या थी। मोहल्लेदारों के मुताबिक मालूम ये हुआ था कि एलपीजी सिलेंडर यहाँ पे घर पे इस्तेमाल ही नहीं होता था और पुरअसरार तौर पर एक जोरदार धमाका होता है और छत जो है वो जमीन पोश हो जाती है। चूंकि घर के इर्द गिर्द के दूसरे जो मकान थे वो भी मुतासिर हुए थे और अभी तक उस मलबे को हटाया भी नहीं जा सका कि मजीद नुकसान का खर्चा है और हैवी मशीनरी भी उस तंग गली में नहीं ले जा सके जिली इंतजामिया या दीगर अदारे, तो लिहाजा अभी तक पता नहीं चल सका कि ये छत गिरने की वजह क्या है। जी मुजाहिद लतीफ हमें अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। खबर दें कि चेयरमैन पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन का पीपीएससी इम्तिहानी मरकज जौहर टाउन का दौरा। इम्तिहान के दौरान सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए। इम्तिहान के लिए तय किए गए SOPs पर सख्ती से अमल दरामद को यकीनी बनाया गया। 6500 से जायद उम्मीदवारों ने तहरीरी इम्तिहान में हिस्सा लिया। इस हवाले से मजीद बात कर लेते हैं आतिफ परवेज से। जी आतिफ, बताइएगा। जी बिल्कुल, चेयरमैन पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड मोहम्मद अब्दुल अजीज का पीपीएससी में इम्तिहानी मराकज़ जौहर टाउन का सरप्राइज होगा। डायरेक्टर मोहम्मद नईम, मोहम्मद एजाज और दीगर भी मौजूद थे। चेयरमैन ने इम्तिहान के लिए कायम कंट्रोल रूम का दौरा किया। मेंबर पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन इमरान नासिर ने भी इम्तिहानी मरकज़ का दौरा किया। तहरीरी इम्तिहान में 6592 उम्मीदवारों ने शिरकत की है। इम्तिहान के दौरान सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए थे। इम्तिहान के लिए तय किए गए SOPs पर सख्ती से अमल दरामद यकीनी बनाया गया है, ये कहना था चेयरमैन का। पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन के जरिए तमाम डेंटल सर्जन और वेटनरी ऑफिसर की असामियों के तहरीरी इम्तिहान मुनक्किद किए गए। इम्तिहान पीपीएससी एग्जामिनेशन सेंटर जौहर टाउन में हुए और 6500 से ज्यादा उम्मीदवारों ने तहरीरी इम्तिहान में हिस्सा लिया। जी ठीक है आतिफ परवेज, बहुत शुक्रिया आपका। ओलंपिक्स गोल्ड मेडलिस्ट अरशद नदीम का एजाज। एशियन एथलीट फेडरेशन ने अरशद नदीम को बेहतरीन एशियन एथलीट का अवार्ड से नवाज दिया। अरशद नदीम को यह अवार्ड कोरिया में एशियन एथलीट फेडरेशन के इजलास के बाद दिया गया। मज़ीद जान लेते हैं मोहम्मद उसामा से। जी उसामा, बताइएगा।
بالکل اولمپک گولڈ میڈلسٹ ارشد ندیم نے بڑا اعزاز اپنے نام کیا ہے. پاکستانی ایتھلیٹ ارشد ندیم نے ایشین ایتھلیٹکس فیڈریشن نے ارشد ندیم کو بہترین ایشین ایتھلیٹ کا ایوارڈ دیا ہے. ارشد ندیم کو یہ ایوارڈ کوریا میں ایشین ایتھلیٹکس فیڈریشن کے اجلاس کے بعد ہے. چیئرمین ساؤتھ ایشین ایتھلیٹک میجر جنرل ریٹائر محمد بن شاہد اجلاس میں موجود تھے. صدر ایتھلیٹکس فیڈریشن آف پاکستان بریگیڈیئر ریٹائر بجاز حسین صاحب بھی ایوارڈ ملنے کے موقع پر موجود تھے, جبکہ سیکرٹری کرنل شاہجہان اور سلمان اقبال بٹ بھی اس موقع پر موجود تھے. جی محمد اسامہ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے, بہت شکریہ آپ کا. خبروں کا سلسلہ آگے بڑھائیں. آپ کو بتائیں کہ پی ٹی ایم اے نے پنجاب کے مختلف اضلاع میں 24 گھنٹے کے دوران شدید آندھی, بارش اور آسمانی بجلی گرنے سے نقصانات کی رپورٹ جاری کر دی. لاہور سمیت مختلف شہروں میں 14 افراد جاں بحق جبکہ 101 افراد زخمی ہوئے. سامیہ سعید کی رپورٹ دیکھیے. شدید آندھی, بارش, ژالہ باری اور آسمانی بجلی گرنے کے واقعات. پی ڈی ایم اے نے 24 گھنٹے کے دوران نقصانات کی رپورٹ جاری کر دی. مختلف حادثات میں 14 افراد جاں بحق جبکہ 101 شہری زخمی ہوئے. سب سے زیادہ متاثرہ ضلع لاہور رہا, جہاں آسمانی بجلی اور چھت گرنے سے 3 افراد چل بسے. جہلم میں 2 افراد جاں بحق جبکہ 32 شہری زخمی ہوئے. راولپنڈی, سیالکوٹ, شیخوپورہ, گجرانوالہ, میاں والی اور لیا میں بھی اموات رپورٹ ہوئیں. ترجمان پی ڈی ایم اے کے مطابق لاہور ایئرپورٹ پر 11, لکشمی چونک 3 جبکہ گلبرگ, اپر مال اور جیل روڈ پر 2-2 ملی میٹر بارش ہوئی. اٹک میں 48 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی. راولپنڈی کے علاقے شمس آباد میں 37, چکلالہ 27, کچہری میں 10 ملی میٹر بارش ہوئی. نارووال میں 11 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی. فیصل آباد, سیالکوٹ, گجرانوالہ, جنگ, راجن پور میں ہلکی بارش ہوئی. ڈی جی پی ڈی ایم اے عرفان علی کاٹیا کا کہنا ہے کہ حکومت پنجاب کی ہدایات کے مطابق شہریوں کے نقصانات کا ازالہ کیا جائے گا. تیز آندھی اور بارش کے سبب مختلف حادثات میں قیمتی انسانی جانوں کا ضیاع. وزیر اعلیٰ مریم نواز نے گہرے رنج و غم کا اظہار کرتے ہوئے سوگوار خاندانوں سے اظہار ہمدردی اور تعزیت کی. وزیر اعلیٰ مریم نواز نے زخمیوں کو فوری اور بہترین طبی امداد فراہم کرنے کی ہدایت کی. وزیر اعلیٰ پنجاب نے پی ڈی ایم اے کو نقصانات کی تفصیلی رپورٹ پیش کرنے کا حکم دیا. مریم نواز شریف نے کہا, پنجاب حکومت غم کی اس گھڑی میں متاثرہ خاندانوں کے ساتھ ہے. شدید موسمی حالات میں عوام کے جان و مال کے تحفظ کے لیے تمام ممکنہ اقدام بروئے کار لا رہے ہیں. موسم میں اتار چڑھاؤ سے ڈینگی مچھر کی افزائش تیز. شہر میں جنوری سے اب تک ڈینگی کے 22 کنفرم مریض رپورٹ. ڈینگی مچھر سے بچاؤ کے لیے تاحال کوئی سپرے اور سرویلنس مہم شروع نہیں کی جا سکی. محمد بلال کی رپورٹ دیکھیں. موسم میں اتار چڑھاؤ سے ڈینگی مچھر کی افزائش میں تیزی آ گئی. شہر میں جنوری سے اب تک ڈینگی کے 22 کنفرم مریض رپورٹ. ڈینگی مچھر سے بچاؤ کے لیے شہر میں کوئی سپرے اور سرویلنس مہم شروع نہیں کی جا سکی. سرویلنس نہ ہونے سے ڈینگی کے مریضوں میں خطرناک حد تک اضافے کا خدشہ. ہاسپٹلز میں ڈینگی کاؤنٹرز بھی بدستور غیر فعال. ڈینگی کے مریضوں کو علاج میں مشکلات کا سامنا. سی او ہیلتھ لاہور ڈاکٹر زہیب کا کہنا ہے کہ شہر میں ڈینگی سرویلنس کو تیز اور لاروا کو ہنگامی بنیادوں پر تلف کیا جا رہا ہے. شہری ڈینگی بخار سے بچاؤ کے لیے ایس او پیز پر عمل درآمد یقینی بنائیں. کیمرامین فخر عباس کے ساتھ محمد بلال, لاہور نیوز. وزیر اعلیٰ مریم نواز کا انقلابی اقدام. محکمہ جنگلات کے مزدوروں کی اجرتوں کی ادائیگی کا جدید برانچ لیس بینکاری نظام نافذ کر دیا. سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب کا کہنا ہے کہ ہر شعبے میں شفافیت کو ترجیح دے رہے ہیں. تفصیلات سامیہ سعید کی اس رپورٹ میں دیکھیے. شفافیت. وزیر اعلیٰ پنجاب کا مشن. محکمہ جنگلات میں اجرتوں کی ادائیگی کا 10 سال پرانا نظام ختم. جنگل میں کام کرنے والے مزدوروں کو اجرتوں کی ادائیگی کا جدید برانچ لیس بینکاری نظام نافذ. یومیہ مزدوروں کو اب تک اجرت براہ راست موبائل بینکنگ اکاؤنٹ میں ملے گی. اجرت بھجوانے کی تصدیق SMS اور بایو میٹرک کے ذریعے ہوگی. محکمہ جنگلات اور پنجاب بینک کے اشتراک سے برانچ لیس بینکاری کے تمام انتظامات مکمل. سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب کا کہنا ہے برانچ لیس بینکاری تمام مزدور طبقے کو مالی تحفظ فراہم کرے گا. ہر شعبے میں ٹیکنالوجی, شفافیت اور عوامی بھلائی کو ترجیح دے رہے ہیں. سامیہ سعید, لاہور نیوز. چیئرمین سینیٹ یوسف رضا گیلانی کا کہنا ہے کہ بھارت کو بہادری سے شکست دینے پر مسلح افواج مبارکباد کی مستحق ہے. حکومت سے اپیل ہے انرجی کے شعبے میں عوام کو زیادہ سے زیادہ ریلیف دیا جائے. تفصیلات اس رپورٹ میں. جوہر ٹاؤن لاہور میں ISEM پاکستان سولر نمائش. چیئرمین سینیٹ یوسف رضا گیلانی نے نمائش کا افتتاح کیا. تقریب میں صدر لاہور چیمبر ابو ذرشاد اور سولر کمپنیوں کے مالکان نے شرکت کی. یوسف رضا گیلانی نے کہا کہ جس بہادری سے ہماری مسلح افواج نے بھارت کو شکست دی اس پر وہ مبارکباد کی مستحق ہیں. ہماری بہادر افواج نے اور ہماری لیڈرشپ اور تمام جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں انہوں نے ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھے ہو کر جو یہ جنگ جیتی ہے میں ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. چیئرمین سینیٹ نے حکومت سے اپیل کی کہ انرجی کے شعبے میں قوم کو زیادہ سے زیادہ ریلیف دیا جائے. دیکھیں آپ باقیوں کو بریکٹ نہ کریں. میں عوام سے ہوں, عوامی نمائندہ ہوں اور میرے بچے بھی
وہ بھی الیکٹڈ ممبرز ہیں پارلیمنٹ کے. میری یہ گورنمنٹ سے ہوگی گزارش کہ وہ عوام کو اس بجٹ میں ریلیف. چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی نے نمائش کے دوران پاک چائنا اشتراک سے بنائی گئی الیکٹرک کار کا بھی افتتاح کیا اور گاڑی کو چلا کر دکھایا. تو دوسری جانب ریونیو افسران کی لاپرواہی، 698 ملین روپے کی مالی بے ضابطیوں کا انکشاف. پنجاب اسمبلی کی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی 2 نے بورڈ آف ریونیو کو 1 ماہ میں رقم کی وصولی کی ہدایت کر دی. حمزہ خورشید کی رپورٹ دیکھیے. چیئرمین علی حیدر گیلانی کی زیر صدارت پنجاب اسمبلی کی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی 2 کا اجلاس میں 2021 کے دوران مالی بدعنوانی کے 913 کیسز زیر غور آئے. 39 ریونیو آفیسرز کی لاپرواہی کی وجہ سے 698 ملین روپے کی مالی بے ضابطیاں ہوئی. پنجاب میں مختلف جائیداد کی خریداری میں ریونیو آفیسرز نے 698 ملین کے ٹیکس وصول نہیں کیے. سرکاری واجبات کی ریکوری ہو سکی، نہ ہی کسی ریونیو آفیسر کے خلاف کارروائی کی گئی. پبلک اکاؤنٹس کمیٹی 2 نے بورڈ آف ریونیو کو 1 ماہ میں ٹیکس کی رقم کی وصولی کی ہدایات کر دی، جبکہ چیئرمین علی حیدر گیلانی نے معاملہ ریکوری تک ملتوی کر دیا. پنجاب کی میٹھی بولیوں کو نئی زندگی دینے کا فیصلہ. پنجاب اسمبلی میں دی پنجاب ماں بولی بل 2025 پیش. مسودہ قانون میں مقامی زبانوں کو نصاب اور ثقافتی ورثے کا حصہ بنانے کی تجویز دی گئی ہے. تفصیلات کے لیے یہ رپورٹ دیکھیے. پنجاب کی میٹھی زبانوں کو نئی جلا بخشنے کا منصوبہ. پنجاب اسمبلی میں دی پنجاب ماں بولی بل 2025 پیش. ماں بولی بل حکومتی رکن امجد علی جاوید نے پیش کیا. مسودہ قانون میں مقامی زبانوں کو نصاب اور ثقافتی ورثے کا حصہ بنانے کی تجویز. بل میں کہا گیا ہے کہ اسکولوں اور مدارس میں ماں بولی کو لازمی مضمون کے طور پر پڑھایا جائے گا. ہر ضلع میں بولی جانے والی زبان کو سرکاری گزٹ کے ذریعے مخصوص کیا جائے گا. بل کے مطابق حکومت ہر ضلع کے لیے ماں بولی میں نصابی تب تیار اور مفت تقسیم کرائے گی. ماں بولی کی تعلیم دینے والے اساتذہ کو خصوصی ٹریننگ دی جائے گی. بل متعلقہ کمیٹی کے حوالے. کمیٹی 2 ماہ میں رپورٹ پیش کرے گی. کمیٹی کی رپورٹ آنے کے بعد بل ایوان سے بذریعہ رائے شماری منظور ہوگا. پنجاب اسمبلی کے ارکان کا کہنا ہے کہ ماں بولی بل نئی نسل کو اپنے ثقافت اور تہذیب سے جوڑے رکھنے کے لیے بنایا گیا ہے، جس کے دوررس نتائج نکلیں گے. حافظ عبدالکریم مرکزی جمعیت اہل حدیث کے نئے امیر منتخب. مرکزی مجلس شورا کے ارکان نے حافظ عبدالکریم کے حق میں ووٹ دیا. نو منتخب امیر کا کہنا ہے کہ علامہ ساجد میر کی پالیسی اور ویژن پر کام ہوگا. تفصیلات اس رپورٹ میں. علامہ ساجد میر کے انتقال کے بعد نئے امیر کے انتخاب کے لیے مرکزی جمعیت اہل حدیث کے دفتر راوی روڈ میں مجلس شورا کا اجلاس ہوا. تمام صوبوں سے مرکزی شورا کے 87% ارکان نے شرکت کی. الیکشن میں حافظ عبدالکریم کو بلا مقابلہ سربراہ منتخب کر لیا گیا. ذرائع کے مطابق ڈاکٹر زیم الدین عابد لکھوی نے انتخابات کا بائیکاٹ کیا اور مجلس شورا کے اجلاس کو خلاف دستور قرار دیا. نو منتخب امیر حافظ عبدالکریم کا پریس کانفرنس میں کہنا تھا، سب کو دعوت دی گئی مگر سربراہ بننے کے لیے کوئی سامنے نہیں آیا اور مجلس شورا نے مجھے امیر منتخب کر لیا. جماعت میں بڑی جمہوریت ہے کہ اس گرمی میں مجلس شورا کے 87% لوگ آئے ہیں. 3 دفعہ انہوں نے اعلان کیا اور انتظار کیا کوئی اور امیدوار، کوئی ساتھی کسی کا نام پیش کرنا چاہے، لیکن کوئی اور دوست امارت کے لیے امیدوار سامنے نہیں آیا. اور یہ صلاح عام تھی، سب کو دعوت تھی. آج تقریباً 87% حاضری. ایک تاریخ ساز اجلاس تھا. حافظ عبدالکریم کا مزید کہنا تھا کہ زیم الدین لکھوی الیکشن کمیشن میں پیش نہیں ہوئے مگر ہمارے الیکشن میں موجود رہے. جعلی کولڈ ڈرنکس کی ترسیل کا بڑا منصوبہ ناکام. فوڈ اتھارٹی کی ٹیموں کا غریب آباد میں چھاپا. جعلی کولڈ ڈرنکس تیار کرنے والا یونٹ بند. 6 افراد کو گرفتار کروا دیا گیا. فوڈ اتھارٹی کی ٹیموں نے 3600 لیٹر جعلی کولڈ ڈرنکس اور پیکنگ مٹیریل طلب کر دیا. سپلائر گاڑی، فلنگ مشینیں، 9 سلنڈر، ٹینک، ڈرم، کولر اور برتن ضبط کر لیے گئے. ڈی جی فوڈ اتھارٹی عاصم جاوید کا کہنا تھا کہ کولڈ ڈرنکس میں برکس کی مقدار مقررہ کردہ حد سے کم پائی گئی. یونٹ میں صفائی کے ناقص انتظامات، حشرات کی وحدات پائی گئی. معروف برانڈ کی جعلی بوتلیں لاہور شہر اور مضافات میں سپلائی ہونی تھی. پنجاب میں قوانین کے خلاف خوراک کے کاروبار کی ہرگز اجازت نہیں دی جائے گی. اور ناظرین، عید قربان میں 2 ہفتے سے بھی کم وقت رہ گیا. شہریوں کی بڑی تعداد مویشی منڈیوں کا رخ کرنے لگی. ہر کوئی اپنی جیب کے مطابق اچھے سے اچھے جانور کی تلاش میں ہے.
भाव ताव का सिलसिला भी जारी। शाहपुर कांचरा मवेशी मंडी में एक से बढ़कर एक जानवर मौजूद है। तफसीलात इस रिपोर्ट में। ईद करीब आते ही मवेशी मंडियों में रश बढ़ने लगा। शहरियों और व्यापारियों के माबैन भाव ताव का सिलसिला जारी। शाहपुर कांचरा मवेशी मंडी में बरहमन नस्ल के भूरे रंग के जानवर की मालियत 1.5 करोड़ रुपए बताई जाती है। दूसरी तरफ इसी नस्ल के ब्राउन रंग के जानवर की मालियत 60 लाख रुपए है। शहरी ने जानवर को खरीदने के लिए 15 लाख लगा दिया। जानवर के मालिकान का कहना है शौकीन ही इन्हें ले जाएगा, जबकि शहरी भी खरीदने की भरपूर कोशिश करते रहे। 4 साल हो गए पालदे हाँ, दुध दिने, दही दिती, तेल दिता, मक्खन दिता, घ्यो दिता, मंडा अपना स्पेशल बना के पीने। पार्टी आगे शौकीन घर आ गया, उसनु जिथे जायज उठ दे दे। कुर्बानी के जानवरों को जहां व्यापारी अच्छा नहलाते और खूब देखभाल करते, वहीं उनको सजाकर खूबसूरत बनाने की कोशिश भी करते हैं। ऊंट के मालिक का कहना है कि लाहौरी डिजाइन वाला जानवर ज्यादा पसंद करते हैं, इसीलिए इस पर डिजाइन बना रहे। 18 लाख इसकी डिमांड है। लाहौरी पसंद करते हैं, खूबसूरत लगता है, तो इन वजह तो सर जी ये बनाए जाते हैं। जिला लिया से आया है, बखर से। इसकी ख़रीद चोलिस्तान से आए पे 5 साल इसको हमने पाला है। इसकी डिमांड है पे 18 लाख और 12.5 लाख इसका लग चुका है। फाइनल रेट 15 लाख 14.5 लाख के हम सेल कर देंगे। छुट्टी के रोज शहरियों की बड़ी तादाद ने मवेशी मंडी का रुख किया। यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी लाहौर में अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम्स में दाखिलों के लिए एंट्री टेस्ट का शेड्यूल जारी है। ई-कैट रजिस्ट्रेशन के लिए ऑनलाइन दरख्वास्त फॉर्म पुर करने और जमा करवाने की आखिरी तारीख 2 जून है। आतिफ परवेज की रिपोर्ट देखिए। यूईटी लाहौर में अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम्स में दाखिलों के लिए एंट्री टेस्ट का शेड्यूल जारी। यूईटी और इसके सब कैंपसेस में पंजाब के डोमिसाइल होल्डर उम्मीदवारों के लिए रजिस्ट्रेशन जारी। ई-कैट रजिस्ट्रेशन के लिए ऑनलाइन दरखास्त फॉर्म पुर करने और जमा करवाने की आखिरी तारीख 2 जून मुकर्रर। 2500 रुपए की अदायगी पर तलबा ई-कैट प्रोग्राम के लिए टोकन खरीदेंगे। 5000 रुपए की अदायगी पर तलबा ई-कैट और नॉन ई-कैट दोनों प्रोग्राम्स के लिए टोकन खरीदेंगे। तलबा को ऑनलाइन टोकन हासिल करने के लिए यूईटी का एडमिशन पोर्टल विजिट करना होगा। रवां साल यूईटी का एंट्री टेस्ट 13 से 16 जून तक मुनक्किद होगा। 25 जून को एंट्री टेस्ट के नताइज का ऐलान किया जाएगा। रवां साल यूईटी ने मुतादिद नए प्रोग्राम्स का भी आगाज किया। नए प्रोग्राम्स में BSAI बिजनेस इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, बायोमेडिकल साइंस शामिल। कंप्यूटर इंजीनियरिंग, साइबर सिक्योरिटी और डॉक्टर ऑफ फिजिकल थेरेपी के प्रोग्राम्स में भी दाखिले होंगे। मसनूई ज़हानत, डाटा साइंस और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी जैसे नए प्रोग्राम्स भी शुरू किए गए। रवां साल यूईटी ने इंजीनियरिंग की 2500 सीटों का इजाफा किया। वज़ीर-ए-आला पंजाब मरियम नवाज का कहना है कि पाकिस्तानी एथलीट्स और खिलाड़ी दुनिया भर में बेहतरीन कारकर्दगी दिखा रहे हैं। पंजाब हुकूमत खातीन खिलाड़ियों को मसावी मौके फराहम कर रही है। खेलों के फरोग के लिए खेलता पंजाब प्रोग्राम शुरू किया। तफसीलात इस रिपोर्ट में। वज़ीर-ए-आला पंजाब मरियम नवाज से लंदन मैराथन की फातिह एथलीट मोना खान की मुलाकात। वज़ीर-ए-आला की मोना खान और उनके कोच मोहम्मद यूसुफ को लंदन मैराथन में कामयाबी पर मुबारकबाद। एथलीट मोना खान और कोच मोहम्मद यूसुफ ने वज़ीर-ए-आला मरियम नवाज को गोल्ड मेडल पेश किया। वज़ीर-ए-आला मरियम नवाज ने एथलीट मोना खान और कोच मोहम्मद यूसुफ को 5-5 लाख रुपए के चेक दिए। वज़ीर-ए-आला मरियम नवाज ने एथलीट मोना खान की टी शर्ट पर दस्तखत किए। मोना खान ने वज़ीर-ए-आला मरियम नवाज को सिंधी अजरक पहनाई और पेंसिल स्केच पेश किया। मरियम नवाज शरीफ ने कहा, एथलीट मोना खान ने साबित किया कि खवातीन खिलाड़ी किसी से कम नहीं। पाकिस्तानी एथलीट्स और खिलाड़ी दुनिया भर में बेहतरीन कारकर्दगी दिखा रहे हैं। हुकूमत पंजाब खेलों के फरोग के लिए हर मुमकिन इकदाम कर रही है। खेलता पंजाब प्रोग्राम शुरू किया। पिंक गेम्स में 1300 खवातीन प्लेयर्स ने हिस्सा लेकर रिकॉर्ड बनाया। पिंक गेम्स की इनामी रकम 50 लाख रुपए से बढ़ाकर 1 करोड़ पे कर दी। एथलीट मोना खान का मुलाकात में कहना था कि मरियम नवाज बहुत अच्छी वज़ीर-ए-आला तो है ही, शानदार खातून भी हैं। अपना मेडल वज़ीर-ए-आला मरियम नवाज से मंसूब करती हूँ। इस मौके पर सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब, चीफ सेक्रेटरी जाहिद जमान अख्तर भी मौजूद थे। हसन रजा, लाहौर न्यूज़। और इसी के साथ न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल इतना ही।